हेलो एवरीवन, वेलकम टू हिंदी वॉइस। 11:15 बजे कर्नल डिक्सन, उनकी लड़की और मिस्टर बारतोश कर्नल की कोठी में दाखिल हुए, लेकिन कर्नल उनके साथ नहीं थे। कर्नल डिक्सन अधेड़ उम्र का एक दुबला पतला आदमी था। आंखें नीली मगर धुंधली थी। मूंछों का निचला हिस्सा ज़्यादा तंबाकू पीने से हल्के भूरे रंग का हो गया था। उसकी लड़की नौजवान और काफ़ी हसीन थी। हंसते वक्त उसके गालों में छोटे छोटे भंवर पड़ जाते थे। बारतोश अच्छी कदकाठी का आदमी था। उसके चेहरे पर बड़ी कलात्मक किस्म की दाढ़ी थी। चेहरे की रंगत में फीकापन था, मगर उसकी आंखें बड़ी जानदार थी। अगर वे इतनी जानदार न होती तो चेहरे की रंगत के आधार पर कम से कम पहली नज़र में तो उसे जिगर का मरीज जरूर ही समझा जा सकता था। हेलो बेबी, कर्नल डिक्सन ने सोफिया का कंधा थपथपाते हुए कहा। अच्छी तो हो। मैं सोच रहा था कि तुम लोग स्टेशन ज़रूर आओगे। इससे पहले कि सोफिया कुछ कहती, डिक्सन की लड़की उससे लिपट गई। फिर परिचय का दौर शुरू हुआ। जब इमरान की बारी आई तो सोफिया झिझकी। इमरान आगे बढ़कर खुद ही बोला, मैं कर्नल जरगाम का सेक्रेटरी हूँ। अनादान, अरे मिस्टर नादान। फिर वो बड़े बेतुकेपन से हंसने लगा। कर्नल डिक्सन ने लापरवाही के अंदाज में अपने कंधे सिकोड़े और दूसरी तरफ देखने लगा। जर्गी कहाँ है? कर्नल डिक्सन ने चारों तरफ देखते हुए कहा। क्या वे आपके साथ नहीं है? सोफिया चौंक कर बोली। मेरे साथ? कर्नल डिक्सन ने हैरत से कहा। नहीं तो? ओ नहीं, ओ नहीं, क्या वे आपको स्टेशन पर नहीं मिले? सोफिया के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी। सोफिया ने इमरान की तरफ देखा और उसे अपनी बाई आंख दबा दी। लेकिन सोफिया की परेशानी में कमी नहीं आई। उसने बहुत जल्दी उससे तन्हाई में मिलने का मौका निकाल लिया। डैडी कहाँ गए? पता नहीं। और आप इत्मीनान से बैठे हुए हैं? हाँ। खुदा के लिए संजीदगी अख्तियार कीजिए। फिक्र मत कीजिए, मैं कर्नल का जिम्मेदार हूँ। मैं उन्हें तलाश करने जा रही हूँ। हरगिज़ नहीं, आप कोठी से बाहर एक कदम भी नहीं निकाल सकती। आखिर क्यों? कर्नल का हुक्म है। आप अजीब आदमी हैं। सोफिया झुंझला गई। मौजूदा हालात की जानकारी मेहमानों को नहीं होनी चाहिए। उन दोनों को भी मना कर दीजिए। उन्हें इसका इल्म ही नहीं है, सोफिया ने कहा। इतना तो जानते ही है कि कर्नल किसी खतरे में है। हाँ, इसका जिक्र भी नहीं होना चाहिए। मेरे खुदा, मैं क्या करूं? सोफिया रुआसी आवाज़ में बोली। मेहमानों की खातिर, इमरान शांत लहजे में बोला। आपसे खुदा समझे, मैं पागल हो जाऊंगी। डरने की बात नहीं, कर्नल बिल्कुल खतरे में नहीं है। आप पागल है, सोफिया झुंझला कर बोली। इमरान ने इस तरह सिर हिला दिया जैसे उसे अपने पागलपन पर सहमति हो। शाम हो गई, लेकिन कर्नल जरगाम वापस न आया। सोफिया की समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे। डिक्सन बार बार जरगाम के बारे में पूछता था। एक आध बार उसने यह भी कहा कि शायद अब जरगी अपने दोस्तों से घबराने लगा है। अगर ये बात थी तो उसने साफ साफ क्यों नहीं लिख दिया? सोफिया इस बौखलाहट में यह भी भूल गई थी कि इमरान ने उसे कुछ निर्देश दिए थे, जिसमें से एक यह भी था कि आरिफ और अनवर मौजूदा हालात के बारे में मेहमानों के से कोई बात न करे। सोफिया अनवर और आरिफ को यह बताना भूल गई। और फिर जिस वक्त आरिफ ने यह मूर्खता की तो सोफिया वहाँ मौजूद नहीं थी। वह बावर्ची खाने में बावर्चियों का हाथ बटा रही थी और इमरान बातें बना रहा था। डिक्सन वगैरह बरामदे में थे। अनवर बारतोश से रफेल की तस्वीरों के बारे में गुफ्तगू कर रहा था। आरिफ डिक्सन की लड़की मार्था को अपने एल्बम दिखा रहा था और डिक्सन दूर पहाड़ों की चोटियों में शाम की लाली की रंगीन लहरें देख रहा था। अचानक उसने आरिफ की तरफ मुड़कर देखा। जर्गी से उसे ऐसी उम्मीद नहीं थी। आरिफ उस वक्त मौज में था। उसमें न जाने क्यों उन लोगों के लिए अपनायत का एहसास बड़ी शिद्दत से पैदा हो गया था। हो सकता है कि इसकी वजह कर्नल की शौक और खूबसूरत लड़की मार्था रही हो। कर्नल साहब, ये एक बड़ा गहरा राज है, आरिफ ने एल्बम बंद करते हुए कहा। राज? कर्नल डिक्सन बड़बड़ाकर उसे घूरने लगा। जी हाँ, वह तकरीबन 20 दिन से सख्त परेशान थे। इस दौरान हम लोग रात रात भर जागते रहे हैं। उन्हें किसी का खौफ था। वह कहते थे कि मैं किसी वक्त भी किसी हादसे का शिकार हो सकता हूँ, और न जाने क्यों वे उसे राज रखना चाहते थे। बड़ी अजीब बात है। तुम लोग इस पर भी इतने इत्मीनान से बैठे हो? कर्नल उछल कर खड़ा होता हुआ बोला। बारदोश और अनवर उन्हें घूरने लगे। अनवर ने शायद उनकी गुफ्तगू सुन ली थी, इसीलिए वह आरिफ को खा जाने वाली नज़रों से घूर रहा था।
حالانکہ اسے بھی اس بات کو مہمانوں سے چھپانے کی تاکید نہیں تھی، لیکن اسے سے کم اتنا احساس تھا کہ خود کرنل جرگام بھی اسے راز رکھنا چاہتا ہے۔ صوفیہ کہاں ہے؟ کرنل ڈکسن نے عارف سے کہا۔ شاید کچن میں۔ کرنل ڈکسن نے کچن کی راہ لی، باقی لوگ وہی بیٹھے رہے۔ صوفیہ فرائنگ پین میں کچھ ڈال رہی تھی۔ عمران اس کے قریب خاموش کھڑا تھا۔ صوفی، کرنل ڈکسن نے کہا، یہ کیا معاملہ ہے؟ او آپ؟ صوفیہ چونک پڑی۔ یہاں تو بہت گرمی ہے، میں ابھی آتی ہوں۔ کوئی بات نہیں، یہ بتاؤ کہ زرگی کا کیا معاملہ ہے؟ عمران نے الو کی طرح اپنی آنکھیں گھمائی۔ مجھے خود فکر ہے کہ ڈیڈی کہاں چلے گئے، صوفیہ نے کہا۔ جھوٹ مت بولو، مجھے ابھی عارف نے بتایا ہے۔ اوہ، وہ صوفیہ تھوک نگل کر رہ گئی۔ پھر اس نے عمران کی طرف دیکھا۔ بات یہ ہے کرنل صاحب، یہ ساری باتیں بڑی عجیب ہے، عمران نے کہا۔ ایسی صورت میں بھی جب جرگام اس طرح سے غائب ہو گیا ہے؟ کرنل نے سوال کیا۔ وہ اکثر یہی کر بیٹھتے ہیں، کئی دن گھر سے غائب رہتے ہیں، کوئی خاص بات نہیں ہے، عمران بولا۔ کرنل مطمئن نہیں ہوا۔ کنفوشیس نے بھی ایک بار یہی کہا تھا۔ کرنل نے اسے غصے بھری نظروں سے دیکھا اور صوفیہ سے بولا، جلدی آنا، میں برآمدے میں تمہارا انتظار کروں گا۔ ڈکسن چلا گیا۔ بڑی مصیبت ہے، صوفیہ بڑبڑائی۔ میں کیا کروں؟ یہ مصیبت تم نے خود ہی مول لی ہے، عارف کو منع کیوں نہیں کیا تھا؟ عمران بولا۔ ان الجھنوں میں بھول گئی تھی، میں نے تمہیں اطمینان دلایا تھا۔ پھر کیسی الجھن؟ یہاں تک بتا دیا تھا کہ کرنل کو میں نے ایک محفوظ جگہ پر بھجوا دیا ہے، لیکن یہ الجھن کیا کم تھی کہ میں مہمانوں کو کیا بتاؤں گی؟ کیا مہمان اس اطلاع کے بغیر مر جاتے؟ تمہارے دونوں کزن مجھے سخت ناپسند ہے، سمجھی؟ اب میں کیا کروں؟ عارف بالکل الو ہے۔ خیر، عمران کچھ سوچنے لگا، پھر اس نے کہا، جلدی کرو، میں نہیں چاہتا کہ اب میرے بارے میں مہمانوں سے کچھ کہا جائے۔ دونوں برآمدے میں آئے۔ یہاں انور اردو میں عارف کی خاصی مرمت کر چکا تھا اور اب وہ خاموش بیٹھا تھا۔ مجھے پورا واقعات بتاؤ، کرنل ڈکسن نے صوفیہ سے کہا۔ پورے واقعات کا علم کرنل کے علاوہ اور کسی کو نہیں، عمران بولا۔ کس بات کا خوف تھا اسے؟ ڈکسن نے کہا۔ وہ لکڑی کے ایک بندر سے بری طرح ڈرے ہوئے تھے۔ کیا بکواس ہے، اسی لیے میں کہتا تھا کہ واقعات نہ پوچھے۔ مجھے کرنل صاحب کی ذہنی حالت پر شک ہے، عمران بولا۔ اس کے باوجود تم لوگوں نے اسے تنہا کیسے باہر نکلنے دیا؟ ان کی ذہنی حالت بالکل ٹھیک تھی، عارف نے کہا۔ تو پھر بکواس کیے جا رہا ہے، انور نے اسے اردو میں ڈانٹا۔ کرنل ڈکسن انور کو گھورنے لگا۔ تم لوگ بڑے عجیب لگ رہے ہو، اس نے کہا۔ یہ دونوں واقعی بڑے عجیب ہے، عمران نے مسکرا کر کہا۔ آج یہ دن بھر ایئر گن سے مکھیاں مارتے رہے۔ مارتھا اس واقعے پر انایاس ہنس پڑی۔ ان سے زیادہ عجیب تم ہو، کرنل نے وینگ سے کہا۔ جی ہاں، عمران نے بھی دھیرے سے سر ہلا کر کہا۔ مکھیاں مارنے کا مشورہ میں نے ہی دیا تھا۔ دیکھیے، میں بتاتی ہوں، صوفیہ نے کہا۔ مجھے حالات کی زیادہ جانکاری نہیں۔ ڈیڈی کو ایک دن ڈاک سے ایک پارسل ملا جسے کسی انجان آدمی نے بھیجا تھا۔ پارسل سے لکڑی کا ایک چھوٹا سا بندر ملا اور اسی وقت سے ڈیڈی پریشان نظر آنے لگے۔ وہ رات انہوں نے ٹہل کر گزاری۔ دوسرے دن انہوں نے پہاڑی نوکر رکھے جو رات بھر رائفلیں لیے عمارت کے چاروں اور پہرا دیا کرتے تھے۔ ڈیڈی نے ہمیں صرف اتنا ہی بتایا تھا کہ وہ کسی قسم کا خطرہ محسوس کر رہے ہیں۔ اور اس بندر کا کیا مطلب تھا؟ پارتوش نے پوچھا، جو اب تک خاموشی سے ان کی باتیں سن رہا تھا۔ ڈیڈی نے اس کے بارے میں کچھ نہیں بتایا۔ اگر ہم زیادہ پوچھتے تو ناراض ہو جایا کرتے تھے۔ لیکن تم نے ہم سے یہ بات کیوں چھپانی چاہی تھی؟ ڈکسن نے پوچھا۔ ڈیڈی کا حکم، انہوں نے کہا تھا کہ اس بات کے پھیلنے کا خطرہ اور زیادہ بڑھ جائے گا۔ عجیب بات ہے، ڈکسن کچھ سوچتا ہوا بولا۔ کیا میں نے ان حالات میں اس چھت کے نیچے چین سے رہ سکوں گا؟ میرا خیال ہے کہ خطرہ صرف کرنل کے لیے تھا، عمران بولا۔ تم بیوقوف ہو، ڈکسن جھنجلا گیا۔ میں خطرے کی بات نہیں کر رہا، جرگام کے لیے فکر مند ہوں۔ کنفوشیس نے کہا ہے جب تک میں یہاں رہوں تم کنفوشیس کا نام نہ لینا، سمجھے؟ کرنل بگڑ کر بولا۔ اچھا، عمران نے کسی آگیاکاری بچے کی طرح سر ہلا کر کہا اور جیب سے چوئنگ گم کا پیکٹ نکال کر اس کا کاغذ پھاڑنے لگا۔ مارتھا پھر ہنس پڑی۔ پولیس ہیڈ کوارٹر کے کمرے میں انسپکٹر خالد میز پر بیٹھا اپنی ڈاک کھول رہا تھا۔ وہ تندرست اور نوجوان آدمی تھا، پہلے فوج میں تھا اور جنگ ختم ہونے کے بعد
गुप्तचर विभाग में ले लिया गया था। आदमी ज़हीन था, इसीलिए उसे इस महकमे में परेशानी पेश नहीं आई थी। अपने काम के कारण वह सबको पसंद था। चेहरे की बनावट सख्त दिल आदमियों की सी थी, मगर उसके तौर तरीके से सख्ती जाहिर नहीं होती थी। अपनी डाक देखने के बाद उसने कुर्सी से टेक लगाई ही थी कि मेज़ पर रखे हुए फ़ोन की घंटी बज उठी। यस, उसने रिसीवर उठाकर माउथपीस में कहा। अच्छा, मैं भी हाजिर होता हूँ। वह अपने कमरे से निकलकर विभाग के डीएस के कमरे की तरफ रवाना हो गया। उसने दरवाजे की चिक हटाई। आ जाओ, डीएस ने कहा। फिर उसने कुर्सी की तरफ इशारा किया। इंस्पेक्टर खालिद बैठ गया। मैंने एक प्राइवेट काम के लिए तुम्हें बुलाया है, फरमाइए। फेडरल डिपार्टमेंट के कैप्टन फयाज का एक निजी खत मेरे पास आया है। कैप्टन फयाज? खालिद कुछ सोचता हुआ बोला। जी हाँ, मैं उन्हें जानता हूँ। उनका एक आदमी यहाँ आया हुआ है। वे चाहते हैं कि उसे जिस किस्म की मदद की ज़रूरत हो दी जाए। उसका नाम अली इमरान है और वह कर्नल जरगाम के घर ठहरा हुआ है। किस सिलसिले में आया है, यह भी उसी आदमी से मालूम हो सकेगा। यह रहा उसका फ़ोटो। डीएस ने मेज़ के दराज से एक तस्वीर निकालकर खालिद की तरफ बढ़ाई। बहुत अच्छा। खालिद तस्वीर नज़र जमाए बोला, मैं ख्याल रखूँगा। अच्छा, दूसरी बात, डीएस ने अपने पाइप में तंबाकू भरते हुए कहा। शिफ्टेन के केस में क्या हो रहा है? यह एक सिरदर्द है। खालिद ने लंबी सांस लेकर कहा। मेरा ख्याल है इसमें जल्दी काम अभी नहीं होगा। क्यों? हम यह भी नहीं जानते कि शिफ्टेन कोई एक फ़र्द है या गिरोह। इस शिफ्टेन की तरफ से जितने लोगों को भी धमकी भरे खत मिले हैं, वे अब तक तो जिंदा है और उनमें से अभी तक किसी ने यह खबर नहीं दी कि उनसे कोई रकम वसूल कर ली गई है। मैं सोचता हूँ कि शायद कुछ शातिर आदमी खामखा सनसनी फैलाने के लिए ऐसा कर रहा है। करीब करीब शहर के हर बड़े आदमी को इस किस्म के खत मिले हैं और इन सब से किसी बड़ी रकम की मांग की गई है। कोई ऐसा भी है जिसने इस किस्म की कोई शिकायत न की हो? डीएस ने मुस्कुराकर पूछा। मेरा ख्याल है कि शायद ही कोई बचा हो, खालिद ने कहा। जहन पर जोर दो। हो सकता है कि कोई शायद ही रह गया हो। कर्नल जरगाम, डीएस ने मुस्कुराकर कहा। उसकी तरफ से अभी तक इस किस्म की कोई खबर नहीं मिली है और फेडरल डिपार्टमेंट का सुपरिटेंडेंट एक ऐसे आदमी के लिए हमसे मदद मांग रहा है जो कर्नल जरगाम के यहाँ ठहरा है। क्या समझे? तब तो ज़रूर कोई बात है, बहुत ही खास। डीएस ने मुंह से पाइप निकालकर कहा। मेरा ख्याल है कि तुम खुद ही उस आदमी से, क्या नाम, अली इमरान से मिलो। मैं ज़रूर मिलूँगा, मगर मालूम नहीं वो कौन और किस किस्म का आदमी है। बहरहाल यह तो मिलने पर ही मालूम हो सकेगा, डीएस ने कहा और अपनी मेज़ पर रखे हुए कागज़ों को देखने लगा। रात के खाने के समय सन्नाटा रहा। सब ने बड़ी खामोशी से खाना खत्म किया और फिर कॉफ़ी पीने के लिए बरामदे में जा बैठे। सूफी, कर्नल डिक्सन बोला, मैं कहता हूँ कि पुलिस को इसकी खबर ज़रूर मिलनी चाहिए। मेरी भी यही राय है, बारतोश ने कहा। वो बहुत कम बोलता था। मैं क्या करूँ? सोफिया ने उकताए हुए लहजे में कहा। डैड इस मामले को आम नहीं करना चाहते। पुलिस के तो सिरे से खिलाफ है। उन्होंने तो एक बार यह भी कहा था कि अगर मैं कभी अचानक गायब हो जाऊँ तो तुम लोग फिक्रमंद मत होना, मैं खतरा दूर होते ही वापस आ जाऊँगा, लेकिन पुलिस को उसकी खबर हरगिज़ न हो। इमरान ने सोफिया की तरफ प्रशंसात्मक नज़रों से देखा। जरगाम हमेशा रहस्यमय रहा है, कर्नल डिक्सन बड़बड़ाया। यह सभी रहस्यमय है, इमरान ने कहा और मार्था की तरफ देखकर हंसने लगा। मैं सच कहता हूँ कि तुम्हें अभी तक नहीं समझ सका, कर्नल डिक्सन ने कहा। मुझे हैरत है कि जरगाम ने तुम्हें अपना सेक्रेटरी कैसे बना रखा है। वो तो बहुत ही गुस्से वाला है। मैं उन्हें कन्फ्यूशियस सुनाया करता हूँ, इमरान ने संजीदगी से कहा। तुमने फिर उसका नाम लिया? क्या तुम मुझे चिढ़ाते हो? कर्नल बिफर गया। नहीं अंकल, सोफिया जल्दी से बोली, ये इनकी आदत है, गंदी आदत है। इमरान लापरवाही से कॉफ़ी पीता रहा। यह एमएससी और पीएचडी है, आरिफ हंसकर बोला। फिर तुमने बकवास शुरू की, अनवर ने दांत पीसकर कहा। बोलने दो, मैं बुरा नहीं मानता। कन्फ्यूशियस नहीं, हिप, इमरान ने कहा और बौखलाहट की एक्टिंग के साथ अपना मुंह दोनों हाथों से बंद कर लिया। मार्था और सोफिया हंस पड़ी। इस बार कर्नल भी हंसने लगा। बारतोश का चेहरा बंजर का बंजर ही रहा। हल्की मुस्कुराहट की झलक भी न दिखाई दी। अचानक उन्होंने फाटक पर कदमों की आवाज़ सुनी। आने वाला इधर ही आ रहा था।
وہ اندھیرے میں آنکھیں پھاڑنے لگے۔ برآمدے میں لگے ہوئے بلبوں کی روشنی وہاں تک نہیں پہنچتی تھی۔ پھر آنے والے کی ٹانگیں دکھائی دینے لگی۔ اس نے راستہ دیکھنے کے لیے چھوٹی سی ٹارچ جلا رکھی تھی۔ آنے والا روشنی میں آ گیا۔ وہ ان سب کے لیے اجنبی ہی تھا، ایک سوستھ آدمی جس نے کتھئی سرچ کا سوٹ پہن رکھا تھا۔ معاف کیجیے گا، اس نے برآمدے کے قریب آ کر کہا، شاید میں نے ڈسٹرب کیا، کیا کرنل صاحب تشریف رکھتے ہیں؟ جی نہیں، صوفیہ جلدی سے بولی، تشریف لائیے۔ آنے والا ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ صوفیہ بولی، وہ باہر گئے ہیں، کب تک تشریف لائیں گے؟ کچھ کہا نہیں جا سکتا، ہو سکتا ہے کل آ جائے، ہو سکتا ہے ایک ہفتے بعد۔ اوہ، یہ تو برا ہوا، اجنبی نے کہا اور موجودہ لوگوں پر اچٹتی سی نظریں ڈالی۔ عمران کو دیکھ کر ایک پل اس پر نظر جمائے رہا، پھر بولا، کہاں گئے ہیں؟ افسوس کہ وہ اپنا پروگرام کسی کو نہیں بتاتے، صوفیہ نے کہا۔ آپ اپنا کارڈ چھوڑ دیجئے، آتے ہی انہیں بتا دیا جائے گا۔ بہت جلدی کا کام ہے، اجنبی نے افسوس ظاہر کیا۔ آپ وہ کام مجھ سے کہہ سکتے ہیں، عمران بولا، میں کرنل کا پرائیویٹ سیکریٹری ہوں۔ اوہ، اجنبی نے آشچریہ ویکت کیا، پھر سنبھل کر بولا، تب تو ٹھیک ہے، کیا آپ الگ تھوڑی سی تکلیف کریں گے؟ بس اتنا ہی سا کام تھا، عمران نے بیوقوفوں کی طرح کہا، لیکن میں الگ تھوڑی سی تکلیف کا مطلب نہیں سمجھ سکا۔ وہ تکلیف کس قسم کی ہوگی؟ گلا تو نہ گھونٹ دیا جائے گا؟ اوہ، میرا مطلب ہے ذرا الگ چلیں گے؟ میں الگ ہی چلتا ہوں، آج تک کسی سے ٹانگ باندھ کر نہیں چلا۔ ارے صاحب، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ذرا میرے ساتھ آئیے۔ اوہ، تو پہلے کیوں نہیں کہا؟ عمران اٹھتا ہوا بولا، چلیے چلیے۔ میں دونوں اٹھ کر باغ کے فاٹک پر آ گئے۔ آپ علی عمران صاحب ہیں؟ اجنبی نے پوچھا۔ میں کرنل کا سیکریٹری ہوں۔ سو تو ٹھیک ہے، دیکھیں، میرا تعلق گپتچر وبھاگ سے ہے اور نام ہے خالد۔ ہمیں فیڈرل ڈپارٹمنٹ کے کیپٹن کی طرف سے ہدایت ملی ہے کہ ہم آپ کی طرف ہر طرح سے مدد کریں۔ اوہ، فیاض، ہاں ہاں، بڑا گریٹ آدمی ہے اور یاروں کا یار ہے۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہ اتنی سی بات کے لیے اپنے محکمے کے آدمیوں کو خط لکھ دے گا۔ واہ بھائی، بات کیا ہے؟ انسپکٹر خالد نے پوچھا۔ کیا اس نے وہ بات نہیں لکھی؟ جی نہیں، لکھتا ہی کیا؟ بات یہ ہے مسٹر خالد کی مجھے بٹیر کھانے اور بٹیر لڑانے کا شوق ہے اور آپ کے یہاں بٹیروں کے شکار پر پابندی ہے۔ فیاض نے کہا تھا کہ میں اجازت دلا دوں گا۔ خالد کچھ پل حیرت سے عمران کو دیکھتا رہا، پھر بولا، آپ نے یہ کیوں کہا تھا کہ آپ کرنل کے سیکریٹری ہیں؟ پھر کیا کہتا؟ شاید آپ کو دوسری حیثیت سے اعتراض ہے۔ بالکل ٹھیک مسٹر خالد، بات دراصل یہ ہے کہ میں یہاں آیا تھا مہمان کی حیثیت سے، لیکن بعد میں نوکری مل گئی۔ کرنل نے مجھے بے حد پسند کیا ہے، میں ان کے لیے دن بھر ایئر گن سے مکھیاں مارتا رہتا ہوں۔ آپ مجھے ٹال رہے ہیں جناب، خالد ہنس کر بولا۔ پھر اس نے گمبھیرتا سے کہا، حالانکہ یہ معاملہ بہت اہم ہے۔ کیسا معاملہ؟ عمران نے حیرت سے کہا۔ کچھ بھی ہو، آپ بہت گہرے آدمی معلوم ہوتے ہیں، اس کا مجھے یقین ہے کہ آپ کیپٹن فیاض کے خاص آدمیوں میں سے ہیں۔ اچھا چلیے، میں آپ سے صرف ایک سوال کروں گا۔ ضرور کیجیے۔ کیا کرنل نے سیدھے فیڈرل ڈپارٹمنٹ سے مدد مانگی تھی؟ عمران چونک کر اسے گھورنے لگا۔ مدد؟ میں نہیں سمجھا۔ اس نے کہا، دیکھیے جناب، خالد نے کہا، ہو سکتا ہے کہ آپ اس محکمے میں بہت دنوں سے ہو، لیکن میں بھی اناڑی ہوں۔ یقیناً آپ مجھ سے سینئر ہی ہوگے، اسی لیے میں آپ سے مقابلہ نہیں کر سکتا، لہٰذا اب کھل کر بات کیجیے تو شکر گزار رہوں گا۔ اچھا، میں کھل کر بات کروں گا، لیکن پہلے مجھے بات تو سمجھنے دیجیے۔ آپ کے ذہن میں کرنل کے بارے میں کیا ہے؟ کچھ نہیں، لیکن ایک بات۔ خالد کچھ سوچتا ہوا بولا، ٹھہریے، میں بتاتا ہوں۔ بات یہ ہے کہ آپ سونا گری میں نئے آئے ہیں۔ ہم لوگ پچھلے ایک ماہ سے ایک رہسیہمئی آدمی یا گروہ شفٹین کی تلاش میں ہیں، جس نے یہاں کے دولت مند لوگوں کو دھمکی بھرے خط لکھے ہیں، ان سے بڑی رقموں کی مانگ کی ہے۔ دھمکی کے مطابق پیسہ نہ دینے پر انہیں قتل کر دیا جائے گا۔ ہاں، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان سب نے اس کی رپورٹ کی ہے، مگر کیا؟ عمران جلدی سے بولا، ہمیں کرنل جرگام کی طرف سے اس قسم کی کوئی شکایت نہیں ملی۔ تو آپ زبردستی شکایت کرانا چاہتے ہیں؟ عمران ہنس پڑا۔ اوہ، دیکھیے، آپ سمجھے نہیں، بات یہ ہے کہ آخر کرنل کو کیوں چھوڑا گیا، اور اگر اسی طرح کی کوئی دھمکی اسے ملی ہے تو اس نے اس کی رپورٹ کیوں نہیں کی؟ واقعی آپ بہت گہرے آدمی معلوم ہوتے ہیں، عمران نے ویانگاتمک لہجے میں کہا۔ اچھا چلیے، فرض کیجئے کہ کرنل کو بھی
دھمکی کا خط ملا تو کیا یہ ضروری ہے کہ آپ کے محکمے کو اس کی خبر دے؟ ممکن ہے کہ انہوں نے اسے مذاق سمجھا ہو، اور مذاق نہ سمجھا ہو تو کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جنہیں اپنے علاوہ اور کسی پر بھروسہ نہیں ہوتا۔ میں صرف اتنا معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ کرنل کو بھی اس قسم کا کوئی خط ملا ہے یا نہیں۔ میں بھروسے سے نہیں کہہ سکتا، عمران بولا، مجھے اس کی جانکاری ہی نہیں۔ آپ کو کیپٹن فیاض نے یہاں کیوں بھیجا ہے؟ میری کھوپڑی کے اندر کا بھیجا بیچ سے کریک ہو گیا ہے، اسی لیے گرمیوں میں ٹھنڈی ہوا ہی مجھے راس آتی ہے۔ اوہ، آپ کچھ نہیں بتائیں گے؟ خیر، اچھا، اس تکلیف کا بہت بہت شکریہ۔ مجھے کرنل کی واپسی کا ہی انتظار کرنا پڑے گا۔ ویسے ہم پھر بھی ملتے رہیں گے، عمران نے ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا۔ اوہ، ضرور ضرور، خالد نے کہا اور ہاتھ ملا کر ودا ہو گیا۔ عمران پھر برآمدے میں لوٹ آیا۔ یہاں سب لوگ بے چینی سے اس کی واپسی کا انتظار کر رہے تھے۔ کون تھا؟ صوفیہ نے پوچھا۔ گپتچر وبھاگ کا انسپکٹر خالد۔ کیا؟ کرنل ڈکسن نے آشچریہ ویکت کیا۔ کیا بات تھی؟ صوفیہ نے ادھیر ہو کر پوچھا۔ اس پر عمران نے پوری بات دہرا دی۔ وہ سب حیرت سے اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اس نے صوفیہ سے پوچھا، کیا کرنل کو شفٹین کی طرف سے کبھی کوئی خط ملا ہے؟ نہیں۔ یہی تو میں کہہ رہا تھا کہ آخر انہوں نے اپنے پیارے سیکریٹری سے اس کا ذکر کیوں نہیں کیا؟ تم نے دوسرے معاملے کا ذکر نہیں کیا؟ کرنل ڈکسن نے پوچھا۔ ہرگز نہیں، بھلا کس طرح کر سکتا تھا؟ تم واقعی کریک معلوم ہوتے ہو۔ جی ہاں، کنفوشیس نہیں، میرا اپنا قول ہے کہ اچھا ملازم وہی ہوتا ہے جو مالک کے حکم سے نہ ایک انچ ادھر جائے نہ ایک انچ ادھر۔ جہنم میں جاؤ، کرنل گھرا کر بولا اور وہاں سے اٹھ گیا۔ آپ سن رہے ہیں ابن صفی کی عمران سیریز کی ناول چٹانوں میں آگ۔ کہانی اگر آپ کو پسند آ رہی ہو تو پلیز اسے لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے۔ دھنیہ واد۔